اپنا نام بتائیے گا. میرا نام عبدالسلام خان ہے اور میں ڈائریکٹوریٹ آف فلوری کلچر میں ایز اے انسٹرکٹر کام کر رہا ہوں. تو یہاں پر جو ایگزیبیشن ہوئی ہے اس میں ہمارا جو ہے اس میں ہے یہ اسٹوڈنٹس جو ہیں جو ہمارے پاس ڈپلوما کورسز کرنے آتے ہیں مختلف محکموں سے, سی ڈی اے سے, پی ایچ اے سے, اور کچھ ہے شہر کے بچے آ جاتے ہیں تو ان کو یہ پھر ہم ٹریننگ دیتے ہیں, اور جو ان سے جو ان کی ہینڈ میڈ پروڈکٹس ہیں ان کو لے کر ہم یہاں پر آئے ہیں, اور یہاں پہ ایک پورا ایک ڈسپلے ہم نے شو کیا ہوا ہے سارا. سر مجھے بتائیے گا یہ کیا کیا مطلب یہ کیا ہے کہ آپ گھر پہ لگا سکتے ہیں اور آٹومیٹیکلی پانی مل رہا ہے ان کو پودوں کو, کیا ہے یہ؟ اس میں ہے بیسکلی ہے واٹر پمپ لگے ہوئے ہیں اس میں, ہے یہ کاسکیڈ آ جاتی ہیں آبشار چھوٹی سی. اب یہ ٹوٹلی یہ ساری چیزیں ہیں یہ گھر کے اندر جو آپ چیزیں ہیں پھینک دیتے ہیں, بیسکلی آپ ان کو کہہ سکتے ہیں یہ اسکریپ مٹیریل ہے, اسی اسکریپ مٹیریل کو ہم یوز کر کے اور چھوٹے پودے جو جس میں سے وہ موئسچر لونگ پلانٹس ہیں وہ اس کے ساتھ لگا کے اور اس کی ہے جو ہے اور مزید اس کی بیوٹیفیکیشن کے لیے جو ہے اپنا گراؤنڈ کور ٹائپ پلانٹس ہیں وہ لگاتے ہیں, اور واٹر پمپ کے تھرو ہے اس کو ہے وہ ہم یوز کر سکتے ہیں ایز اے کاسکیڈ ہے. اب اس میں یہ دیکھیں گے جتنی بھی آپ نے یہ چیزیں یوز کی ہوئی ہیں یہ ٹوٹلی ہے, گھر کے اندر بھی ہیں یہ مل جاتی ہیں اور باہر سے بھی ہے اور ان وہاں سے بھی مل جاتی ہے, اور ان کی کوئی زیادہ پرائس نہیں ہے جی. اچھا سر مجھے یہ بتائیں کہ کتنے تک کی کتنی رینج میں ہے, اور کیا آپ نے کوئی انسٹیٹیوٹ کھولا ہے جہاں پہ بچے آ سکیں آپ سے چیزیں سیکھ سکیں؟ یہ اس میں ہے کاسٹ تو اس کی ہے بہت کم آ جاتی ہے, اس میں ادھر واٹر پمپ کا ہے زیادہ خرچہ ہے, باقی جو میں نے آپ کو بتایا کہ مٹیریل ہے وہ گھر کے اندر سے بھی مل جاتا ہے باہر سکریپ سے بھی آپ لے سکتی ہیں. اس کے علاوہ جو آپ کہہ رہی ہیں کہ ٹریننگ سینٹر ہے, یہ 1987 سے ہمارا محکمہ ہے کام کر رہا ہے اس کے اوپر ہے, ڈائریکٹوریٹ آف فلوری کلچر جو بیسکلی ہے ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کے انڈر آتا ہے. اب اس میں ایک ٹریننگ سینٹر ہے جو ہم نے باغ جناح کے اندر بنایا ہوا ہے, وہاں پہ یہ جو ہم ڈپلوما کراتے ہیں فری آف کاسٹ کراتے ہیں, اس کی کوئی فیس نہیں ہے, ایک سال کا بھی ڈپلوما ہے اور جو ہمارا ہے 1 ستمبر سے اسٹارٹ ہوتا ہے اور 31 اگست تک چلتا ہے, یعنی ایک سال کے اندر 4 سیزن آ جاتے ہیں, وہ پلانٹس کے متعلق بھی پتہ چل جاتا ہے کہ پلانٹس کو کیسے تیار کرنا ہے, باقی یہ چھوٹی موٹی ورک شاپ ہوتی ہیں وہ بھی کراتے ہیں, ایگزیبیشن میں بھی اسٹوڈنٹس کو لے کر آتے ہیں. اس کے علاوہ 3 منتھ کا کورس ہے وہ جو ہمارے جو ہوتے ہیں ہاؤس ان سروسز لوگ ہوتے ہیں وہ بھی آ سکتے ہیں, خاتون خانہ بھی ہیں وہ بھی آ سکتی ہیں, کیونکہ وہ ہے ہوتا ہے شارٹ ڈیوریشن کا, اس کے اندر بھی جو کورس ہے اس کو وہ شارٹ کر کے ہم پڑھاتے ہیں ادھر. جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ یہ بتا رہے ہیں کہ آپ کے پاس گھر میں جو عام چیزیں جس کو ہم عام طور پہ پھینک دیتے ہیں اس کو ہم یوٹیلائز کر سکتے ہیں, اس میں صرف ایک واٹر یوز ہوتی ہے جس کو آپ کو واٹر پمپ جو ہوتا ہے جسے ہم کہتے ہیں ادر ورڈس, وہ آپ کو وہی چاہیے ہوگا اسی کا خرچہ ہے. باقی اپرچونیٹیز پاکستان میں بہت ساری ہیں, حکومت نے بہت سارے این جی اوز نے بہت سارے انسٹیٹیوٹ ایسے ہیں کہ میں جن سے بھی پوچھ رہی ہوں وہ یہی بتا رہے ہیں کہ ہم نے فری آف چارج رکھا ہوا ہے, آپ کورسز کریں, آپ آ کے ٹریننگ لیں, اس کے بعد بھی اگر اسٹوڈنٹس اس کو اویل نہ کریں اور اگر اس کو اپرچونیٹیز کو اویل نہ کرے تو کوئی فائدہ نہیں. اگر ہر بندہ گھر میں جا کے اس ایسی اپرچونیٹیز کو اویل کرے جس طرح اسٹوڈنٹس کے پیپرز ہوتے ہیں اس کے بعد وہ فری ہوتے ہیں, 3 منتھس کا وہ کورس کر سکتے ہیں جا کے ایسی اپرچونیٹیز اویل کریں, تو کوئی بھی بچہ پاکستان ایون کہ بچہ جو ہے ہمارا سرمایہ ہے اس ملک کا, اگر سب لوگ اسی کو اویل کریں گے تو پاکستان ترقی کی راہوں پہ گامزن ہو جائے گا اور کوئی پاکستان کو روک نہیں سکتا. پاکستان زندہ باد.